اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وہی رب ہے جس نے قرآن میں وہی رب ہے جس نے قرآن میں فرمایا آقا کی شان میں فرمایا آقا کی شان میں کہ تمہارا رب اور ملائکہ کہ تمہارا رب اور ملائکہ کہ تمہارا رب اور ملائکہ پڑھتے ہیں تم بھی پڑھا کرو اللہم صل سیدنا و مولانا محمد اللہم صل على سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللہ مصطفیٰ میرے مجتبا حسین آیا نہ آئے گا میرے مصطفیٰ میرے مجتبا میرے مصطفیٰ میرے مجتبا حسین آیا نہ آئے گا انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں تو درود ان پہ پڑھا کرو اللہم صل علی